हेलो एवरीवन अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। आई होप आप सब अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। तो आज हम रिएक्शन करने वाले हैं गाइस इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का वीडियो पे, और आज हम देखने वाले हैं प्रॉफिट सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में, जानने वाले हैं इनसे और क्या बताते हैं प्रॉफिट सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में। आइए स्टार्ट करते हैं, इस वीडियो को देखते हैं और उसके बाद बात करते हैं। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा गाइस, क्योंकि मैं इसी तरह का वीडियो लाता रहता हूँ और आपको अच्छी अच्छी नॉलेज देता रहता हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। वहाँ पे कहती है कि मैं सुलेमान के साथ अपने रब के सामने सर तस्लीम खाम करती हूँ, जो मैं शिरक करती रही, मैं अल्लाह की तरफ रुजू लाती हूँ और वो इस्लाम कबूल करती है। बहुत अच्छा बात बताते हैं। स्टोरी बाय प्रॉफिट सुलेमान अलैहिस्सलाम। गर्मी तो बहुत है। सैयदुना सुलेमान इब्न दाऊद अला नबीना व अलैहिस्सलाम नबी थे ना? बनी इसराइल की हिस्ट्री में एक बड़ी यूनिक पर्सनैलिटी है, क्योंकि इन्हीं की वजह से बनी इसराइल को दूसरा उरूज नसीब हुआ था। बनी इसराइल जिसके बाद टेम्पल ऑफ सुलेमान यानी हैकले सुलेमानी तामीर हुआ यरूशलेम में, जिसे ईलिया भी कहा जाता है, बैतुल मक़दिस भी कहा जाता है, यरूशलेम भी। और वो हैकले सुलेमानी 70 ईस्वी में सैयदुना ईसा अला नबीना अलैहिस्सलाम के रफ़ा समावी के आलमोस्ट 35 साल के बाद टाइटस ने हमला करके तबाह बर्बाद कर दिया था। टाइटस सिर्फ उसकी एक दीवार इस वक्त बाकी है, जिसे वेलिंग वॉल कहते हैं, दीवार गिरिया, जो आप अक्सर वीडियोस में देखते हैं कि यहूदी यूं तौरात पकड़ के उसके सामने यूं पढ़ रहे होते हैं, उस एक दीवार के सामने। और ये हैकले सुलेमानी की वो बच जाने वाली दीवार है। एक दीवार है ना। और जाहिर है कि इनकी ये ख्वाहिश है कि हम दोबारा से उस हैकल को तामीर करें, और उनका ये दावा है कि ये बैतुल मक़दिस में जो मुसलमानों ने बाद में मस्जिद अक्सा बना ली थी, इसके नीचे जो है वो हमारा ताबूत सकीना भी दफन हो गया है। उसके लिए भी वो साजिशें करते रहते हैं। ताबूत सकीना के ऊपर मेरी वीडियो अलग से रिकॉर्डेड मौजूद है, वो भी देखना पड़ेगा गाइस। बाल सुलेमान अलैहिस्सलाम एक बड़ी यूनिक पर्सनैलिटी है बनी इसराइल की हिस्ट्री में, और कुरान हकीम में भी सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिक्र बारहा मुख्तलिफ जगहों पे हुआ है। आ चुके ये तख्ते बिल्कीस वाला वाक़या, इसलिए मैं इसके ऊपर एम्फसाइज करूंगा, लेकिन मैं सिर्फ क्रॉस रेफरेंस के तौर पे आपको बता दूं कि सूरह सबा के अंदर सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिक्र आया, क्योंकि कौम सबा का एक वाक़या है मलका बिल्कीस वाला, जो सूरतुन नम्ल में मौजूद है। सूरह सबा के अंदर जिक्र आया कि हमने सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए हवा को मुसख्खर कर दिया था। उनकी सुबह की मंजिल 1 महीने के बराबर होती थी और शाम की मंजिल 1 महीने की, यानी वो अपने तख्त समेत हवा पे उड़ते थे। 1 महीने की मुसाफत वो एक सुबह में तय कर लेते थे, और एक शाम में वो 1 महीने की मुसाफत तय कर लिया करते थे। और उसी में जिक्र है कि जिन्नात को मुसख्खर किया था अल्लाह ने उनके लिए, उनके हुक्म से वो कले बनाते थे, मुजस्मे बनाते थे, और मुख्तलिफ किस्म की तामीरात करवाया करते थे। और फिर उसी सूरह सबा के अंदर जिक्र मौजूद है कि एक तामीर के दौरान ही, अभी तामीर मुकम्मल होना रहती थी, सुलेमान अलैहिस्सलाम की मौत का वक्त करीब आ गया। तो वो एक लाठी के सहारे खड़े हो गए, कुरान पाक में आता है सूरह सबा के अंदर। और उसी हालत में अल्लाह ताला ने उनकी रूह कब्ज कर ली। अब चूंकि वो एक बैलेंस फॉर्म में लाठी को सहारा लिए हुए बैठे थे, कुर्सी पे बैठे हुए होंगे यूं करके, उनका जिस्म यूं ही रहा, काफी अरसे तक वो रहा, और इतना ज्यादा अरसा कि कुरान पाक में आता है कि दीमक जो कीड़ा है उसने उस लाठी को चाटा। तो ज़ाहिर दीमक एक दिन में तो नहीं चाटती, और हत्ता कि वो जब सारा चाट लिया तो वो लाठी टूट गई, तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिस्म जमीन पे आ गया। तो उस वक्त जिन्नात को पता चला कि ये तो फौत हो चुके हैं कब से। तो अल्लाह ताला ने उस पर वर्डिक्ट दी है कि अगर जिन्नात गैब का इल्म जानते होते तो इतनी मुशक्कत में ना पड़ते। सही हकीकत। तो ये अल्लाह ताला ने अकीदे की भी इस्लाह की है। दूसरा इससे ये भी अकीदा पता चला कि अंबिया के जिस्मों को अल्लाह ताला स्पेशल प्रोटेक्शन देता है मरने के बाद भी। अहदीस तो बहुत मौजूद है, लेकिन जो लोग मुनकरीन हदीस हैं वो कहते हैं कुरान से साबित करें कि अंबिया के जिस्म सलामत रहते हैं, तो सर यहां से साबित होता है।
اور تیسری بات یہ بھی پتہ چلی کہ اللہ تبارک و تعالی جو ہے وہ اپنے بندوں کے عقیدوں کی اصلاح کے لیے اس طرح کے واقعات کرتا ہے تاکہ وہ اس سے عبرت پکڑے. اس کے باوجود اگر کوئی عبرت نہ پکڑے تو اس کی اپنی بدبختی ہے، اور وہ یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ کے سوا کوئی اور بھی غیب جانتا ہے. غیبی خبر علیحدہ چیز ہے، وہ صرف انبیاء کے پاس آتی ہے. اور چوتھی بات یہ بھی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا جسم جب زمین پہ آیا تو کوئی ان کی گستاخی نہیں ہوگی. یہ ہوتے ہیں نا تو یہ کہتے ہیں نہیں، وہ اچانک فرشتے نمودار ہوئے، انہوں نے اپنی ہتھیلیوں پہ لے لیا جسم. تو ایسے تو نہیں ہوا. تو کئی ایک رزلٹ نکلتے ہیں، تھوڑا سا تفکر کرنے سے پتہ چل جاتا ہے. اچھا، سورہ صاد کے اندر 99 دمیوں کا ذکر ہے. ایک واقعہ حضرت سلیمان علیہ السلام اور ان کے والد داؤد علیہ السلام کا، اس پہ میرا الگ سے کلپ ریکارڈڈ موجود ہے. وہاں پہ بھی ڈیٹیل سے ان دو باپ بیٹا کا ذکر آیا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے ان کو حکمت دی تھی، جنات پہ ان کی حکومت تھی، ان کے حکم سے وہ بڑی بڑی عمارتیں بھی تعمیر کرتے تھے اور سمندروں میں غوطے لگا کے چیزیں بھی نکالتے تھے جنات. یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے مسخر کر دیا تھا. پھر سورۃ البقرہ میں بھی اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام کے دور کا ذکر کیا کہ شیاطین کا انٹریکشن عوام الناس سے بہت زیادہ بڑھ گیا تھا جنات کا اس دور کے اندر. اور اسی دور کے اندر سورۃ البقرہ میں آتا ہے کہ ہاروت اور ماروت دو فرشتے تھے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش کے طور پہ نازل ہوئے، اور وہ لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے اور ساتھ بتاتے تھے کہ یہ تمہاری آزمائش ہے، سیکھو نا. اور وہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایسا علم سکھاتے تھے جادو کے ذریعے جس سے میاں بیوی میں جدائی ڈال دیں. اور وہ ساتھ بولتے تھے کہ ہم تمہاری آزمائش ہے. ظاہر ہے شر بھی جتنا ہے وہ اللہ ہی نے پیدا کیا نا. من شر ما خلق، میں ہر اس چیز کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں جو تو نہیں پیدا کی ہے. تو آزمائش کے طور پہ وہ ہاروت اور ماروت کا پھر اکثر لوگ پوچھتے ہیں وہ ہاروت اور ماروت الٹے لٹکے ہوئے ہیں، یہ ہو گیا. وہ فرشتے تھے میرے بھائی، فرشتے اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں کسی عورت پہ وہ عاشق ہو گئے تھے اور یہ سب کچھ جھوٹے واقعات ہیں. فرشتے کبھی بھی رائے راستے نہیں ہٹتے. قرآن پاک میں جا بجا یہ چیز آئی ہے کہ فرشتے تو سورہ التحریم کے اندر بھی آیا کہ وہی کام کرتے ہیں جو اللہ ان کو حکم دیتا ہے، اس کی سرتابی کر ہی نہیں سکتے. ابلیس نے اس لیے کی کہ کانا من الجن ففسق عن امر ربی، وہ جنوں میں سے تھا. سورۃ الکہف کی آیت نمبر 50 میں آتا ہے اس لیے اس نے اپنے رب کی نافرمانی کی. اس نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ نہیں کیا، باقی سب فرشتوں نے کیا. تو یہ آپ کو سورۃ البقرہ میں اس حوالے سے بھی ڈیٹیل مل جائے گی. رہا تخت بلقیس والا واقعہ، یہ سورۃ النمل میں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی زندگی کے چند واقعات کو ذکر کیا ہے 30 آیات کے اندر. آیت نمبر 15 سے لے کے 44 تک مسلسل 30 آیات میں سلیمان علیہ السلام کا اللہ تعالیٰ نے ذکر خیر کیا ہے. سٹارٹ اسی سے لیا ہے کہ وہ اپنے امتیوں سے کہتے ہیں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے ہمیں کثیر مخلوق پہ فضیلت دی ہے، ہمیں جانوروں کی بولیاں سکھا دی ہیں، جنات کو، ہواؤں کو، پرندوں کو ہمارے لیے مسخر کر دی ہے. اللہ تعالیٰ نے ساری قدرت دی ہوئی تھی. اور وہیں پر یہ بھی ذکر آتا ہے کہ ان کی فوج کے لشکروں میں تمام جن، انسان اور جاندار جتنے بھی ہیں ان میں سے ہر ایک کی ان کی علیحدہ فوج تھی. جس طرح آج کل آپ کہتے ہیں نا یعنی ایئر فورس، آرمی، نیوی، ان کے پاس نیوی کے لیے بھی جنات موجود تھے. ایئر فورس سارے پرندے ان کے حکم پہ مسخر تھے، ہوا ان کے حکم سے چلتی تھی، اور انسان بھی موجود تھے. اور پھر اسی میں ذکر آتا ہے جس کی وجہ سے سورت کا نام ہی سورہ النمل ہے. نمل عربی میں کہتے ہیں چیونٹی کو. وہ اپنے لشکر کے سمیت گزر رہے تھے تو چند چیونٹیاں تھیں، چیونٹیاں کی ملکہ ان کو کہتی ہے. قرآن نے اس کا قول نقل کیا ہے کہ سلیمان علیہ السلام اپنے لشکر سمیت آ رہے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو بے خبری میں وہ ہمیں پاؤں کے نیچے کچل دیں. تو پھر وہ چیونٹی باقی چیونٹیوں کو کہتی ہے کہ تم لوگ اپنے بلوں میں چلی جاؤ. یعنی چیونٹیوں کا یہ عقیدہ تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اور ان کے جتنے صحابہ ہیں ان کو علم غیب کوئی نہیں ہے، کیونکہ تبھی تو کچل دیں گے نا، الا یہ کہ اللہ ان کو بتا دے. اچھا، آپ بزرگوں کے علم غیب لے کے بیٹھے ہوئے. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام کو اس چیونٹی کی بات سنوا دی
تو سلمان علیہ السلام اس پر مسکرائے، اور مسکرا کے یہ نہیں کہا کہ مجھے علم غیب ہے، کہا کہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یعنی مجھے یہ کوالٹی دی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس چیونٹی کی بات مجھے سنوا دی ہے۔ ہر جگہ آپ کو سلمان علیہ السلام کا کریکٹر نظر آئے گا گاڈ اورینٹڈ۔ ویسے یہودیوں میں ایک گروہ ایسا بھی ہے جو سلمان علیہ السلام سے سخت نفرت کرتا ہے، اور بڑے بڑے ان کے اوپر سکینڈل بھی بنائے ہوئے انہوں نے، کیونکہ سلمان علیہ السلام بڑے کٹر قسم کے موحد تھے، تو توحید و عزم نہیں ہوتی نا۔ ہر جگہ آپ کو نظر آئے گا سلمان علیہ السلام جب بھی کوئی کام ہوتا ہے نا، اپنے تو کسی کمال کا ذکر ہی نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں یہ اللہ نے مجھے آزمایا ہے، اللہ نے مجھے دیا ہے تاکہ میں اللہ کا شکر ادا کروں، اللہ مجھے جانچ رہا ہے کہ میں نے، وہ تو سینٹرڈ اراؤنڈ گاڈ، اور یہی ایک موحد کی نشانی ہوتی ہے۔ اور وقت کا پیغمبر تو امام الموحدین ہوتا ہے نا، تمام موحدین کا امام ہوتا ہے، تو وہ چیونٹی جو ہے نا اس کی گفتگو حضرت سلمان علیہ السلام سن کے مسکراتے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ مجھے اللہ نے یہ کوالٹی دی ہے۔ اس کے بعد پھر ذکر آتا ہے کہ اسی دعا میں وہ کہتے ہیں کہ اے اللہ مجھے بخش دے، مجھے اپنی رحمت سے اپنے نیک بندوں میں داخل فرما، اور یہ جو تو نے مجھے اس طرح کی نعمتیں دی ہیں تو مجھے اس قابل بنا کہ میں تیری نعمتوں کا شکر ادا کرتا رہوں۔ یہاں کہتے ہیں بزرگوں کا کمال ہے، فلاں کی نگاہ کرم، حالانکہ وہ کہہ سکتے تھے میرے ابا جی دیاں دعاواں نے، انہوں دا فیض ہے، میں انہوں دا ہی مرید ہوں نا، ابا وہ ہے بھی تھا، داؤد علیہ السلام پیغمبر تھے، سب کچھ گاڈ اورینٹڈ ہے۔ ایک پیغمبر کا باپ بھی پیغمبر ہے تو وہ اپنی کسی کوالٹی کو اپنے پیر کی طرف منسوب نہیں کر رہا، جو واقعی جینون پیر ہے اللہ کی طرف منسوب کر رہا، اونلی فار اللہ۔ اسی لیے تو آپ کو کہا جاتا ہے نا کہ آپ قرآن میں ڈائریکٹ نہیں پڑھنا، آپ گمراہ ہو سکتے ہیں، کیونکہ آپ یہ سوچیں گے نا، تو اس لیے تو ہم کہتے ہیں مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور ہے۔ اور جب تم غور کر لو اس کے بعد ایک بار یہ بھی کہنا ہے کہ نہ میں وہابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتاب، نہ ہم سو کالڈ وہابی ہیں، کوئی علمی بات کرے تو اس کو کہتے ہیں وہابی ہے، اور نہ ہم بابوں کا دفاع کرنے والے بابی ہیں، ہم علمی کتابی مسلم ہیں الحمدللہ۔ اچھا، وہ سورہ نمل میں پھر آگے چلتا ہے کہ حضرت سلمان علیہ السلام اپنے دربار میں بیٹھے ہوتے ہیں، اب سارے ان کے کمانڈر حاضر ہیں، جنوں کا کمانڈر بھی ہے، اسی طریقے سے انسانوں کے کمانڈر بھی، سارے ان کے سردار وہاں پہ جمع ہیں۔ تو جو ان کی ایئر فورس کا کمانڈر تھا نا وہ ہدہد تھا، ہدہد ایک پرندہ ہے جس کی بڑی خوبصورت سی کلگی ہوتی ہے، جیسے مرغے کی ہوتی ہے، اور بڑا ایکسٹرا آرڈنری پرندہ ہے۔ آپ جا کے گوگل پہ سرچ کریں، یوٹیوب پہ اس کی ویڈیوز دیکھیں کہ اللہ نے اس کو کیا صلاحیتیں دی ہوئی ہیں۔ وہ ان کا سمجھ لیں ایئر فورس کا چیف تھا۔ تو آپ نے فرمایا وہ کدھر غائب ہے، اور پھر ساتھ فرمایا کہ وہ اپنی غیر حاضری کی کوئی جسٹیفیکیشن مجھے پیش کرے، اور اگر اس نے کوئی ایسی جسٹیفیکیشن نہ پیش کی کہ وہ میرے دربار سے غائب کیوں ہے تو میں اسے سزا دوں گا یا میں اسے ذبح کر دوں گا۔ بس یہ آپ ورڈک بولتے ہیں تو تھوڑی دیر بعد ہدہد آ جاتا ہے اور وہ اپنی جسٹیفیکیشن پیش کرتا ہے۔ اب ظاہر ہے وہ میں نے بتایا کہ سورہ نمل میں ہی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جانوروں کی بولیاں سکھا دی تھی ان کو۔ تو حضرت سلمان علیہ السلام مجھ سے پوچھتے ہیں کہ بتاؤ سر پھر ہدہد دیکھیں کڈا پکا موحد سی۔ وہ کہتا ہے کہ اے سلمان علیہ السلام میں آپ کے لیے ایک ایسی خبر لے کے آیا ہوں جو آپ کے علم میں بھی نہیں ہے۔ بابی نہیں تھا ہدہد نا۔ اچھا، سلمان علیہ السلام نے کہا کیا خبر لے کے آیا ہوں؟ ان کا میں ایک ایسی قوم کے پاس سے آیا ہوں کہ جن کی حکمران ایک ملکہ ہے، عورت، اور اس کا بہت بڑا ایک عرش یعنی اس کا تخت ہے جس پہ وہ بیٹھتی ہے۔ اب وہ آپ کو نا ویسے کھنڈرات بھی اس کے مل چکے، میں ایک پکچر ہمیں ملی، انشاءاللہ ہم اس میں اٹیچ بھی کریں گے۔ آلموسٹ سمجھ لیں وہ کوئی آج کے دور کے اعتبار سے آپ دیکھ لیں کوئی 50 فٹ چوڑا اور لمبائی میں تقریباً 100 فٹ اور اونچائی میں بھی تقریباً 50 فٹ کے برابر، مختلف اقوال ملتے ہیں۔ یعنی ایک اچھا خاصا بڑا اس کا تخت تھا جس پہ اس کے سارے وہ سردار ارد گرد بیٹھتے تھے، اور وہ پتھر کا بنا ہوا بڑا سا۔ ان کا میں نے ایک عورت دیکھی ہے، تو وہ آپ کے علم میں نہیں ہے کہ وہ حکومت کر رہی ہے ان پہ، اور بڑا اس کا ایک تخت ہے، اس کے کئی سردار ہیں، اور شیطان نے ان کے برے اعمال ان کی نظر میں سنوار دیے ہیں۔ وہ اللہ کو چھوڑ کے سورج کی پوجا کرتے ہیں،
सूरज की सर पूजा। एक हुदहुद को भी टेंशन है शिर्क की, आप जरा ये देखें। इसीलिए ना अल्लाह ताला ने फरमाया ना कि करीब है कि आसमान फट पड़े और जमीन शक हो जाए और पहाड़ रेजा रेजा हो जाए। अम दाउ लिर्रहमानी वलदा, जो रहमान के लिए बेटा तजवीज करते हैं, अगर ये शिर्क की तकलीफ का एहसास ये आसमान जमीन और पहाड़ों पे हो तो ये भी दब जाए इससे कि अल्लाह के लिए इस तरह की बातें लोग करते हैं। तो और फिर वो कहता है कि अब हुदूद की भी आप तकरीर देखें जनाब कि शैतान ने बुरे अमाल उनकी नजरों में संवार दी हैं, अल्लाह को छोड़ के वो सूरज की पूजा कर रहे हैं, हालांकि अजमत उस अल्लाह की है जो जमीन और आसमान का मालिक है। इनको तो चाहिए था उसे ही सजदा करें, और इस पे आयत सजदा भी है। अल्लाह अकबर, सुबहान मालिक। तो अब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम चूंकि तौहीद के इमाम हैं, दुनिया पे अल्लाह ताला के रिप्रेजेंटेटिव हैं, जब वो ये बात सुनते हैं ना तो कहते हैं मैं तेरी इस बात की तस्दीक करूंगा कि तू सच कह रहा है या झूठा बहाना तो नहीं कहीं कर रहा तू, वरना तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम कहते हैं कि हाँ मुझे तो पहले इल्म गायब अल्लाह ताला ने दिया हुआ है, मैं तो इतनी दूरों में देख सकता हूँ, वो तो अल्लाह दिखाएगा तो देखेंगे ना। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक खत लिखा और उस हुदहुद को कहा। अच्छा ये कोई स्टोरी नहीं है जो आपके उलमा बयान कर रहे होते हैं, ये वर्ड बाय वर्ड सूरह अन-नम्ल आयत नंबर जो है वो 15 से लेके 44 तक 30 आयात है। जो चीज इन आयात से हट के आएगी मैं उसको मेंशन भी कर दूंगा। तो वो खत लिख के देते हैं कि ये खत ले जाओ और जाके मलका जो उधर किया है, मलका बिल्कीस जो है ये इसराइली रवायतों में आता है, कुरान में सिर्फ एक औरत का जिक्र है कि जो हुकूमत करती थी। और खत उसको दे के फिर देखना इसका क्या जवाब देते हैं। हुदहुद जनाब लेके खत पहुंचा है और जाके अब हुदहुद एक खत लेके आ रहा हो और मलका के वो जाके बेडरूम में सीधा जाके लैंड करता है, कोई सिक्योरिटी गार्ड कोई कुछ नहीं रोक सकता, वो खिड़की से आके उसमें लैंड करके सामने लाके उसके खत फेंकता है। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का खत वो खोलती है तो वो उस खत में तो 2 टोक जुमले लिखे हुए होते हैं, इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, और तुम सर तस्लीम खम करके फौरन मेरे पास हाजिर हो जाओ। बस ये 2 लाइनों का एक जुमला होता है। जब वो अपने सरदारों से मशवरा करती है तो वो कहती है मेरे पास एक मुअज़्ज़ज़ खत आया है और ये मुअज़्ज़ज़ खत सुलेमान की जानिब से है। इन्नहु मिन सुलेमान, सूरह अन-नम्ल आयत नंबर 30, ये वाहिद मुकाम है जहां सूरत के अंदर बिस्मिल्लाह शरीफ आई है। एक इज्जत वाला खत आया है। इज्जत वाला वो इसलिए कहती है, वो उसको पता चल गया कि गैर मामूली बंदा है कि हुदहुद जिसका खत लेके आ रहा है मेरे पास, तो जाहिर है ये क्वालिटी तो उसके पास नहीं थी कि ये कोई कितना बड़ा बादशाह है कि जिसको अल्लाह ने ये हुकूमत दी है कि जानवरों पे भी उसकी हुकूमत है। तो वो कहती है कि एक मुअज़्ज़ज़ खत मेरे पास आया है जो सुलेमान की जानिब से है और वो अल्लाह के नाम से शुरू हो रहा है। इससे ये सुन्नत ठहरी कि जब आप कोई खत लिखें किसी को तो बिस्मिल्लाह से उसका आगाज करें, और उसमें यह है कि सर तस्लीम खम करो और मेरे पास हाजिर हो जाओ। तो वो अपने सरदारों से कहती है कि मैं तुम्हें पता है कि मैं कोई काम उस वक्त तक नहीं करती जब तक कि मैं मशवरा न कर लूं, हर मामले में तुमसे मैं मशवरा करती हूं। कौम सबा की वो मलका थी, तो मुझे बताओ तुम मुझे क्या मशवरा देती हो। तो सरदार तो आपको पता है जो उनकी तो एक खास जंगजू नेचर होती है। उन्होंने कहा हम तो बड़े ताकतवर हैं, बड़े जोर आवर हैं, हम हर तरह के बादशाह का मुकाबला कर सकते हैं, आप हमें हुक्म दें, देखी जाएगी। लेकिन वो तो समझदार होती है ना, जिसे मुझे भी आगे लोग फूक चढ़ा रहे होते हैं, लेकिन जो बंदा ड्राइविंग सीट पे बैठा होता है उसको पता होता है कि काम को किस हिकमत से लेके चलना है। तो वो मलका कहती है कि उसको तो अंदाजा हो गया कि ये कोई आम बंदा नहीं है, इनकी सारी फूफा निकाल देगा वो। तो वो कहते हैं कि वो मलका आगे कहती है, उसके अल्फाज अल्लाह ताला ने नकल किए। वो कहती है कि याद रखना बादशाह जब किसी मुल्क में दाखिल होते हैं ना तो वहां के शुरफा को जलील कर देते हैं। तो यानी ये जो हमारे पास मुल्क है ये भी हमारा छीन जाएगा, हम में ये ताकत नहीं कि हम इस शख्स का मुकाबला कर सकें। यहां पे भी आप देख लें अंग्रेजों ने यही किया है ना, जब अंग्रेज यहां हुकूमत में है ना, सबसे ज्यादा जलील उन्होंने किया है खानदान मुगलिया को, इसलिए कि वो यहाँ पे रूलर्स थे,
تو انہوں نے کہا پہلے تو جناب ان کو اتنا ذلیل کرو نا، کیونکہ ان کے اندر جراثیم موجود ہیں حکومت کرنے کے، ان کو تو ذلیل و خوار کرو۔ تو وہ ملکہ کی بات یونیورسل ٹروتھ اللہ نے نقل کیا کہ جب بادشاہ داخل ہوتے ہیں تو وہاں کے شرفاء پھر سب سے پہلے وہ ذلیل ہوتے ہیں۔ تو وہ کہتی ہے کہ اس میں جلدی نہیں ہمیں کرنی چاہیے، میں سلیمان کو نا کچھ گفٹ بھیجتی ہوں اور میں دیکھتی ہوں کہ اس کے رسپانس میں وہ کیا کرتا ہے، تو پتہ چل جائے گا کہ وہ واقعی ایک دنیا دار بادشاہ ہے یا اللہ کا ریپریزنٹیٹو ہے۔ یہ اس نے چیک پوائنٹ رکھا کہ اگر دنیاوی بادشاہ ہوا تو دنیاوی بادشاہ پرانے زمانوں میں دوسرے ملکوں پہ کیوں حملہ کرتے تھے؟ تاکہ ان سے ان کی دولت ہتھیائیں۔ تو اگر ہم جزیہ دینے پہ آمادہ ہو جائیں اور سالانہ ہم ایک رقم مقرر کر لیں گے، اتنا آپ کو ٹیکس یا جزیہ دیا کریں گے، تو وہ ٹل جائے گا۔ تو وہ بڑے زیادہ تحائف دے کے نا ایلچی روانہ کرتی ہے سلیمان علیہ السلام کے پاس، اور وہاں پہ سلیمان علیہ السلام کے پاس جب وہ ایلچی پہنچتے ہیں تو سلیمان علیہ السلام تو اسٹریٹ فارورڈ ان کو جواب دیتے ہیں کہ مجھے جو کچھ اللہ نے دیا ہے، تمہاری یہ دنیا کی حقیر دولت اس کے مقابلے میں کچھ نہیں ہے، مجھے تو اللہ نے کیا حکومت دی ہوئی ہے۔ تو بلکہ سورہ نمل میں اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا بھی نقل کی ہے۔ سلیمان علیہ السلام کہتے ہیں اللہ مجھے ایسی حکومت دینا جو میرے بعد پھر کسی کو نہ ملے، اور انسانی تاریخ میں سلیمان علیہ السلام سے بڑا بادشاہ نہ ان سے پہلے کوئی گزرا ہے نہ بعد میں، جس کو اس لیول کی اللہ تعالیٰ نے حکومت دی ہو۔ تو وہاں پہ جب ایلچی پہنچتے ہیں تو وہ ان کو اسٹریٹ فارورڈ جواب دیتے ہیں اور ان کو واپس کر دیتے ہیں کہ جاؤ اور اپنی ملکہ کو بتا دینا کہ اب ہم وہ لشکر لے کے آئیں گے جس کی تاب تمہارے لشکر نہیں رکھ سکتے، انتظار کرو ہمارا۔ تو وہاں سے چلے جاتے ہیں، وہ تو چلے جاتے ہیں، اور سلیمان علیہ السلام کو پتا ہوتا ہے کہ وہ مطیع ہو کے ہی آئے گی، کیونکہ وہ سمجھ گئے ہوتے ہیں کہ اس نے یہ جو ڈیسیژن کیا ہے وہ کیوں کیا ہے۔ اب یہ فاصلہ آلموسٹ 2000 کلومیٹر کا ہے۔ قوم سبا آباد تھی یمن میں، اور حضرت سلیمان علیہ السلام یروشلم میں بیٹھے ہوئے تھے، بیت المقدس ایلیا شام کے اندر۔ آلموسٹ 2000 کلومیٹر کا یہ فاصلہ ہے، تو آپ سمجھ لیں یہ فاصلہ طے کرنے کے لیے بھی 40 سے 50 دن پیدل چاہیے۔ تو سلیمان علیہ السلام جب ان کو واپس کرتے ہیں، وہاں پہ جب واپس خط پہنچتا ہے تو ظاہر ملکہ تو پہلے ہی اس کو سمجھ آ گئی ہوتی ہے کہ کوئی عام بندہ نہیں ہے، تو ملکہ یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ میں خود سلیمان کے پاس جاؤں گی، کیونکہ اس خط میں پہلے میں کیا لکھا تھا کہ مطیع ہو کے میرے پاس حاضر ہو۔ سر یہ بادشاہت کا آپ لیول دیکھیں کہ دوسرا بادشاہ جنگ بھی نہیں کرنی پڑ رہی، سیدھا وہ خود حاضر ہو رہا ہے۔ خیر اس بات کو کچھ عرصہ گزر جاتا ہے، جب اس کا لشکر آنے کے 3-4 دن یا کچھ دن باقی رہ جاتے ہیں نا، تو سلیمان علیہ السلام اپنی مجلس میں بیٹھے ہوتے ہیں، تو سلیمان علیہ السلام اپنے درباریوں سے کہتے ہیں کہ وہ جو ملکہ بلقیس ہے وہ مطیع ہو کے میرے پاس آنے والی ہے۔ ان کو پتہ ہے، فیڈ بیک مل جاتی ہے، اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے آگاہ کر دیا۔ تو پھر وہ ایک گفتگو کرتے ہیں وہاں پہ، جہاں پہ وہ تخت بلقیس کا ذکر ہے، اور آصف بن برقیہ کا نام قرآن میں نہیں ہے، یہ اسرائیلی روایتوں میں۔ وہ سورۃ النمل کی آیت نمبر ہے 30۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بلکہ آیت نمبر 30 میں تو وہ یہ آگی 38 نمبر سے آن ورڈ، 30 تو پہلے گزر چکی نا، انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ آیت نمبر ہے 38۔ قال یا ایھا الملأ ایکم یأتینی بعرشها قبل ان یأتونی مسلمین۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کہتے ہیں اے میرے سردارو، جو میرے ساتھ اٹیچ لوگ ہو، تم میں سے کون ہے کہ جو مجھے اس ملکہ کا تخت لا کر دے اس سے پہلے کہ وہ سر تسلیم خم کرتی ہوئی میرے پاس حاضر ہو جائے؟ کون ہے کہ جو ایسا کرے؟ قال عفریت من الجن، تو ایک بڑا دیو ہیکل جن کہتا ہے انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک، کہ میں آپ کی اس محفل برخاست ہونے سے پہلے 3-4 گھنٹے کی جو بھی آپ کی مجلس ہوتی ہے، مجلس ختم ہونے سے پہلے میں وہ تخت آپ کو یہاں پہ لا دوں گا۔ انبلیویبل چیز، 2000 کلومیٹر سے اتنا بڑا تخت، ویسے
पत्थर का वजनी। बेशक 3-4 घंटे क्या, वो तो आज भी आप अगर जहाज में भी लाए तो 3-4 घंटे में नहीं पहुंच सकते, नहीं उसको तो लिफ्ट करने में प्रॉब्लम हो जाएगी। व इन्नी अलैहि लक़विय्युन अमीन, और मैं इसके ऊपर अमानतदार भी हूं, मैं पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी से ये काम करूंगा, और मैं ताकत भी मुझे अल्लाह ने दी है। जिन्नात को अल्लाह ने बहुत ताकत दी हुई है। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम यानी एग्री नहीं करते इस मसले में। तो फिर एक और शख्स, क़ाल अल्लज़ी इंदहु इल्मुम मिनल किताब, वहां एक शख्स बैठा होता है जिसके पास किताब में से इल्म होता है। वो कहता है अना आती का बिही क़ब्ल अन यरतद्दा इलैका तरफुक, मैं उस तख्त को आपके सामने हाजिर कर दूंगा आपकी आंख झपकने से पहले, फ्रैक्शंस ऑफ सेकंड में मैं ले आऊंगा। हमारे लिए तो वही हजम करना मुश्किल है, तो ये तो खैर बहुत बड़ी चीज है। तो ये उसने दावा किया, बस ये दावा करने की देर थी और वो ले भी आया तख्त। फलम्मा रआहु मुस्तक़िर्रा इंदहु, तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जब वो तख्त वहां पर आया हुआ देखा, क़ाल हाज़ा मिन फ़ज़्लि रब्बी, उन्होंने क्या हुजूर किड्डे पहुंचे बुजुर्ग को, क्या बात है, क्या साहिब करामत हो, नहीं, ओमिट कर दिया। उनका ये मेरे रब का फजल है, हाज़ा मिन फ़ज़्लि रब्बी। आप लिखते हैं निगाह मुर्शद से, माँ बाप की दुआ से, और पैगंबर क्या कहता है, हाज़ा मिन फ़ज़्लि रब्बी, ये तो मेरे रब का फजल है। क्यों है फजल? लियब्लुवनी अशकुर अम अकफुर, ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं उसका शुक्र गुजार बनता हूं या ना शुक्र हूं। ये सर तौहीद है। वमन शकरा फइन्नमा यशकुरु लिनफ्सी, और जो कोई अल्लाह का शुक्र करेगा तो वो भी अपने नफ्स की खातिर ही कर रहा होगा, अल्लाह को कोई परवाह नहीं। वमन कफरा, और जो कोई अल्लाह की नाशुक्री करे, फइन्न रब्बी गनियुन करीम, तो मेरा रब तो गनी है, करीम है, उसे किसी की परवाह ही नहीं है। हाज़ा मिन फ़ज़्लि रब्बी। अच्छा, इसके बाद फिर आता है कि वो मलका जब आई, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि ना इस तख्त की हैत बदल दो, डिजाइनिंग इसकी थोड़ी सी चेंज कर दो, जो उसके ऊपर कोई फूल बूटे लगे हुए थे थोड़ा सा इसे टेम्पर करो, और मैं देखूंगा कि वो पहचानती है अपने तख्त को नहीं कि नहीं पहचानती। तो वो फिर मलका वहां पे आ पहुंचती है, तो सुलेमान अलैहिस्सलाम उसे रिसीव करते हैं और कहते हैं इस तख्त के बारे में तेरा क्या ख्याल है। तो वो बड़ी समझदार होती है, तो वो कहती है ये तो लगता है कि ये मेरे तख्त ही है, उसकी मिसल मुझे लग रहा है, बल्कि शायद वही है। तो ये उसकी समझदारी का भी सबूत है कि वो उसको टेम्पर्ड फॉर्म में भी पहचान लेती है, और ये उसको दूसरा मैसेज मिल जाता है, उन्होंने क्या लड़ना है, उसने कहां से लड़ना है। वो तो ये भी नहीं थी एक्सपेक्ट कर सकती कि 4 महीने में भी कोई उठा के यहां ला सके। अभी तो उसको ये पता ही नहीं था, ये तो ऐसे आया हुआ है, ठीक है। तो फिर सुलेमान अलैहिस्सलाम उसे अपने जो टेंपल है ना उसकी भी थोड़ी झलक करवाते हैं। आगे एक महल में जब लेके आते हैं कमरे में, तो उसमें ऐसे शीशे जड़े हुए होते हैं कि वो गोया देखने में तालाब महसूस हो रहा होता है। तो जब उस पर पांव रखने लगती है, वो समझती है शायद पानी वाला तालाब है, तो वो अपने जो तहमद है या जो भी उसने कपड़े पहने होते हैं वो थोड़ी सी उठा लेती है, उसकी पिंडलियां भी नंगी हो जाती हैं, वो समझती है पानी है, तो पानी नहीं होता, तो वो इंप्रेस होती है। और फिर वो वहां पे कहती है कि मैं सुलेमान के साथ अपने रब के सामने सर तस्लीम खम करती हूँ, जो मैं शिर्क करती रही मैं अल्लाह की तरफ रुजू लाती हूँ, और वो इस्लाम कबूल करती है। माशाअल्लाह। बाकी इसराइली रवायतों में फिर मिलता है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम का निकाह उसके साथ होता है। कुरान ने इस चीज को एड्रेस नहीं किया, कुरान तो बस कंक्लूड इस पे करता है कि वो मुसलमान हो जाती है। ना वो बरेलवी होती है, ना देवबंदी होती है, ना अहले हदीस होती है, ना शिया होती है, बल्कि मुसलमान हो जाती है। और आप ये अल्फाज देखें जनाब, मुसलमान मुसलमान ही है हर तरफ। हाँ, क़ालत रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ्सी, वो कहती है मेरे रब मैं अपनी जान पे जुल्म करती रही इससे पहले। व अस्लमतु मा सुलैमान लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और मैं सुलेमान के साथ सर तस्लीम खम करती हूँ उस रब के सामने, अल्लाह के सामने जो सारे जहानों का पालने वाला है। मैं सर तस्लीम खम करती हूँ, मैं मुस्लिम होती हूँ। तो वो
اپنا آپ اپنے رب کے حضور سر تسلیم خم کر دیں۔ یہ تھا گائس انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا ویڈیو جو بتا رہے تھے پروفٹ سلیمان علیہ السلام کے بارے میں، اور کافی اچھا انہوں نے نالج دیا، کافی اچھا انہوں نے بتایا، اور میں نے اور بھی ویڈیو پہ ریئیکشن کیا ہوں، جو ویڈیو پہ میں نے ریئیکشن کیا ہوں اس پہ بھی میں نے کافی کچھ جانا ہوں، کافی کچھ سمجھا ہوں ان کے بارے میں، سلیمان علیہ السلام کے بارے میں کون تھے یا نہیں تھے، اور ان کے تخت کے بارے میں، ان کی پاور کے بارے میں، جو جن جنات کے مطلب ان کی حکومت کرتے تھے اور اس دنیا پہ حکومت کرتے تھے، وہ اچھے ایک پیغمبر تھے، جو انہوں نے قرآن پہ کافی ان کے بارے میں سورہ آیا ہوا ہے، کافی اللہ نے ان کے بارے میں فرمایا ہے، تو کافی اچھا لگا اس ویڈیو کو دیکھ کے۔ چلیے پھر ملتے ہیں ایک اور نیو ریئیکشن ویڈیو لے کر، تب تک کے لیے گائز پھر امان اللہ، جزاک اللہ خیر۔